علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت علامہ مفتی غلام دستگیر افغانی نقشبندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی اللہ پاک درجات بلند فرمائے اور تمام سوگواران کو صبر دے, صبر پر اجر دے. میں حضرت کے شہزادگان سے شیخ علامہ غلام ربانی افغانی صاحب, علامہ حافظ حامد ربانی صاحب, علامہ احمد ربانی افغانی صاحب سے تعزیت کرتا ہوں. اللہ مرحوم کے درجات بلند فرمائے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے. رب کریم ان کے صدقے ہماری بھی مغفرت فرمائے. میں اس وقت جہاز میں ہوں اور لندن سے کراچی آ رہا ہوں, تو مجھے اشر بھائی کا میسج ملا. اللہ کریم غریق رحمت فرمائے, میری بھی بے حساب مغفرت کی دعا کیجیے گا.